حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله ريه. اگر بھگوان نے پیدا کیا تو خدا نے پالا. میرا محمد میرا خدا دل میں ملے رہتا ہے صدا ہاتھ مدد کے بھیج. ایک بیٹے کو کندھا دینے کے لیے اس نے چار چار بیٹے جو بھیج دیے. وہ اپنے مددگاروں کا محافظ ہے. اللہ سب کا حافظ ہے.